सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 50% इजाफा किया जाए। वफाक पे बर्डन बढ़ गया और रेवेन्यू वफाक का कम हो गए। वफाक ने एक नया तरीका इख्तियार किया कि नॉन टैक्स रेवेन्यू मैयर लें। पेट्रोलियम मसनूआत पे GST आयद करने के बजाय पेट्रोलियम लेवी आयद कर दी। इन्फोर्समेंट के मैयर लेके जो है वो 1000 अरब रुपए का एडिशनल रेवेन्यू कलेक्ट करने का जो है वो प्लान है हुकूमत का। ठीक 2 से 3 दिन बाद बजट अगले माली साल का पेश होने जा रहा है और बजट ड्राफ्ट को ऑलमोस्ट फाइनल कर लिया गया है, लेकिन बजट बार बार डिले हो रहा था। हम तो एक तो उसकी डिले की वजह बताएंगे कि क्या वजह थी कि बजट की तारीख 2 मरतबा तब्दील करना पड़ी, और दूसरा ये कि सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाहों के हवाले से, जैसे कि पहले व्लॉग में भी हमने बताया था कि हुकूमत की जो इत्तेहादी जमातें हैं उनकी तरफ से हुकूमत पे दबाव है, फिर जो सरकारी मुलाजमिन की नुमाइंदा तंजीमें हैं उनकी तरफ से दबाव है। और आसिफ अली ज़रदारी की वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात हुई है, उसमें उन्होंने सरकारी मुलाजमीन के हवाले से क्या मुतालबा किया, कितनी तनख्वाह में इजाफ़ा करने का कहा गया, उसकी तफसीलात बताएंगे, कोई टैक्सेशन की तफसीलात बताएंगे, और फिर इसी तरह जो सूबों के साथ जो तनाज़ा चल रहे हैं और IMF के साथ जो मामला चल रहे हैं उस पर हम कुछ आपको डिटेल बताएंगे। और साथ ही जो मुल्क की मकामी इंडस्ट्री जो ऑलमोस्ट बंद हो रही है उनकी तरफ से भी एक फ़ंड कायम करने का कहा गया है, उसके हवाले से भी हम आपको डिटेल बताएंगे। सबसे पहले हम बताते हैं कि बजट की तारीख बार बार क्यों बदली गई। इसमें जो चीज़ें सामने आई हैं वो 2 फैक्टर सामने आए हैं। एक तो IMF, चूँकि हम IMF के प्रोग्राम में हैं तो IMF से हमने अप्रूवल लेना थी, कुछ तनख्वाहों में जो टैक्स में रियायत देनी है, और इसी तरह जो थ्रेशोल्ड हमने चेंज करना है उस हवाले से, तो वो IMF से उसकी अप्रूवल नहीं मिली थी, तो इस वजह से डिले किया गया। और अब जब हम आपसे गुफ्तगू कर रहे हैं तो वज़ारत ख़ज़ाना के हुकाम का ये कहना है कि तवक्को ये की जा रही है कि आज शाम तक, यानी कि इकनॉमिक सर्वे जो है वो लॉन्च होने से पहले IMF के साथ सारे मामला पे इत्तफ़ाक़ राय हो जाएगा। और दूसरी वजह ये थी कि जो वसाइल की तकसीम है, काबिल तकसीम हासिल पूल में से, उस पे सूबों और वफाक के दरमियान तनाज़ा चल रहा था, क्योंकि NFC पुराना चल रहा है, उसी के तहत जो है वो फ़ंड तकसीम हो रहे हैं, और वफाक का शेयर चूँकि कम हो गया था, सूबों को जो है वो मिनिस्ट्रियाँ डिज़ॉल्व करके सूबों को दे दी गई थी, वसाइल सूबों को बढ़ाकर दे दिए गए थे, लेकिन एक बुनियादी गलती कर दी थी कि उसके साथ जो एक्सपेंडिचर थे, जो वाजिबात थे, वो सूबों को मुंतकिल नहीं किए गए थे। उस वजह से वफाक पे बर्डन बढ़ गया और रेवेन्यू वफाक का और जो वसाइल थे वफाक के वो कम हो गए, उससे वफाक के लिए मसाइल पैदा हो गए। फिर उसने वफाक ने एक नया तरीका इख्तियार किया कि नॉन टैक्स रेवेन्यू मैयर लें, कि मतलब जैसे पेट्रोलियम मसनूआत पे GST आयद करने के बजाय पेट्रोलियम लेवी आयद कर दी, क्योंकि पेट्रोलियम लेवी काबिल डिविजिबल जो तकसीम पूल है उसमें नहीं जाता, तो ये सारे का सारा वफाक के पास आया जाता था, और उस पर सूबों का एतराज़ भी था। और अगले माली साल के बजट में भी नाफ्ता और दीगर पेट्रोलियम मसनूआत पे फेड एक्साइज ड्यूटी आयद करने की तजवीज़ जो है वो ज़ेर गौर है। और इसी तरह जो इन्फोर्समेंट के मैयर लेके जो है वो 1000 अरब रुपए का एडिशनल रेवेन्यू कलेक्ट करने का जो है वो प्लान है हुकूमत का। लेकिन वसाइल को लेके KPK और सिंध की तरफ से बतौर ख़ास बहुत एतराज़ हो रहा था, और वफाक का ये कहना था कि वफाक हमें जो है वो सूबे जो है वो हमें कुशन दें, और 2000 अरब के करीब जो है वो एडिशनल रेवेन्यू वफाक मांग रहा था। और सूबों को अगले माली साल के वफाकी बजट में वफाक ये कह रहा था कि हम 8200 अरब रुपए सूबों को फराम करेंगे NFC के तहत, जबकि उनका शेयर जो बनता है, जो मौजूदा NFC लगा हुआ है चल रहा है, उस 9400 अरब रुपये बन रहा था। तो इस पे उनका इख्तलाफ था, और इस पे जो है वो सदर आसिफ अली ज़रदारी की वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात हुई है, और इसी तरह वज़ीर आला जो KPK हैं सुहेल अफरीदी, उनकी जो हुकूमत की मुज़ाकराती टीम है SN इकबाल की सरबराही में, उनके साथ बातचीत हुई है। फिर जमीयत उलमा इस्लाम ने भी इस मामले पे, KPK के वसाइल के मामले पे जो है वो KPK हुकूमत का साथ देने का ऐलान किया है। और साथ ही KP ने जो है वो ये धमकी भी दी है कि अगर उनके वसाइल, उनके हकूक़ और उनके वसाइल उनके ड्यू शेयर के मुताबिक नहीं दिए गए, एक तो वो जो IMF की मेन कंडीशन है कि सूबे सरप्लस बजट देंगे, तो KP सरप्लस बजट नहीं देगा। एक तो ये उन्होंने धमकी दी है। दूसरा उन्होंने ये कहा है कि हम NEC की जो मीटिंग कल होनी है तो हम उसका बाइकाट भी कर सकते हैं। तो ये एक सीरियस मूव है, और मेरा नहीं ख्याल कि वफाक मामला तो इस नहज तक जाने देगी। और आज भी
وفاق اور صوبوں کے درمیان جو نمائندے جو ہیں ان کے درمیان بات چیت ہو رہی ہے تو کچھ پیش رفت ہوگی. اور کل NEC کی میٹنگ ہے. NEC کی میٹنگ میں چاروں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ اور پھر وزرائے خزانہ، وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر اور GB کے نمائندے بھی شریک ہوں گے. اس میں اگلے مالی سال کے لیے PSDP کی منظوری دی جائے گی اور پھر اسی طرح جو ہے وہ اگلے مالی سال کے لیے جو سالانہ ترقیاتی منصوبہ ہے اس کی منظوری دی جائے گی. اور پھر اس کے بعد 11 جون کو جو ہے وہ جو اگلے مالی سال رواں مالی سال کی جو اقتصادی کارکردگی پر مشتمل اکنامک سروے ہے وہ جاری کر دیا جائے گا. اور پھر اس کے بعد 12 جون کو توقع یہ کی جا رہی ہے کہ اگلے مالی سال کا بجٹ پیش کر دیا جائے گا. جو صدر آصف علی زرداری اور پیپلز پارٹی کے دیگر حکام کی حکومتی ٹیم کے ساتھ اور وزیر اعظم کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے، اس ملاقات میں صدر آصف علی زرداری اور پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے مطالبہ کیا گیا ہے چونکہ مشرق وسطیٰ کی سچویشن کے بعد مہنگائی کا دباؤ بھی بڑا ہے اور لوگوں کے مسائل بھی بڑے ہیں، تو ان کا یہ مطالبہ ہے کہ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں جو ہے وہ 50% اضافہ کیا جائے اور جو ماضی میں ان کو ایڈ ہاک الاؤنسز مل رہے تھے ان الاؤنسز کو بھی جو ہے وہ ضم کر کے تنخواہوں کا حصہ بنایا جائے اور ساتھ ہی جو ہے وہ ٹریول الاؤنس اس کو بھی جو ہے وہ بڑھایا جائے اور اسی طرح میڈیکل الاؤنس بھی بڑھایا جائے. چونکہ پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت فل جو ہے وہ انجوائے کر رہی ہے، قانونی سیٹیں ان کے پاس ہیں اور وہ فل جو ہے وہ عوامی بیانیہ اپنا کر عوام پذیرائی حاصل کرنے کے لیے مقبول جو ہے وہ نعرے بنانے کے لیے ایسے مطالبات کر رہی ہے کہ جو کہ ڈویبل نہیں ہے. 50% اضافہ اور سارے الاؤنسز مرج کر کے اس کے بعد پے اسکیل نئے جاری کرنا حکومت کے لیے کسی صورت بھی وائبل نہیں ہے، خاص کر اس صورت میں کہ جب آپ IMF کے پروگرام میں ہوں. البتہ یہ ضرور ہے کہ جو ہمارے ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ اگرچہ 5 سے 7.5% اضافے کی بات ہو رہی تھی تنخواہوں میں، اس کو 10% کیا جا سکتا ہے اور اگر بہت دباؤ آیا جو کابینہ کی خصوصی کمیٹی کا اجلاس ہوگا تو اس میں یہ 15% تک اس کو لے کے جا سکتے ہیں. ٹریول الاؤنس کچھ بڑھ سکتا ہے، میڈیکل الاؤنس کچھ بڑھ سکتا ہے، یہ چیزیں ہوں گی. لیکن اب بجٹ چونکہ بالکل قریب آ گیا تو اس لیے اب یہ چیزیں ایسا احساس سامنے آنا شروع ہو گئی ہیں اور صورتحال بھی کلیئر ہونا شروع ہو گئی ہے. دوسری طرف جو ملک کی انڈسٹری ہے وہ بھی کافی جو ہے وہ مہم جو ہے وہ شروع کیے ہوئے ہے، وہ ملاقاتیں بھی کر رہی ہیں، تجاویز بھی دے رہی ہیں. اسلامک انڈسٹری کی طرف سے اپنا ایک وائٹ پیپر جاری کیا گیا ہے، وزیر اعظم کو لیٹر لکھا گیا ہے، وزیر خزانہ کو لیٹر لکھا گیا ہے. اسی طرح اور بھی جو لوکل انڈسٹریز ہیں ان کی طرف سے بھی پاکستان بزنس کونسل کی طرف سے بھی کہا گیا ہے اور چیمبرز اور FPCCI کی طرف سے بھی کہا گیا ہے. ان کا یہ کہنا یہ ہے کہ ملک کو اگر لانگ ٹرم مسائل سے نکال کے اور اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے تو اس کے لیے ملک کو ٹریڈنگ کنٹری سے نکال کر جو ہے وہ کنزیومر لیڈ اکانومی سے نکال کر آپ کو مینوفیکچرنگ کی طرف لے کے جانا پڑے گا، ایکسپورٹ لیڈ اکانومی کی طرف لے کے جانا پڑے گا. چونکہ آلریڈی جو انڈسٹری اس وقت کام کر رہی ہے اس کے لیے موجودہ سچویشن میں جو را مٹیریلز مہنگے ہیں، ٹیکسز کی بھرمار ہے اور پھر اسی طرح جو بجلی گیس ان کی قیمتیں بہت زیادہ ہیں، ٹیکسز کی بھرمار ہے، ریفنڈ ان کے پھنسے ہوئے ہیں، تو اس میں ان کے لیے جو ہے وہ بزنس کرنا وائبل نہیں رہا ہے. اور اسی وجہ سے بہت ساری انڈسٹریاں فیصل آباد میں اگر آپ چلے جائیں پاور لوم انڈسٹری بہت بڑے پیمانے پہ بند ہو گئی ہے، بڑے بحران کا شکار ہے، چھوٹی فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں. تو ان کا یہ کہنا ہے کہ آپ SME سیکٹر کو ایک تو فروغ دیں، ان کے لیے پالیسی لے کے آئیں اور دوسرا یہ کہ آپ ریشنل کریں. جو ٹیکس نیٹ میں آلریڈی سیکٹرز ہیں ان پہ مزید بوجھ ڈالنے کے بجائے نئے لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لے کے آئیں، نئے شعبوں کو ٹیکس نیٹ میں لے کے آئیں، ٹیکس لیکیج کو روکیں، ٹیکس کو GDP کی شرح بڑھائیں، FBR کی کارکردگی بڑھائیں. تو ان کی طرف سے آج جو حکومت کو اور وزیر اعظم کو لیٹر لکھے گئے ہیں اس میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر آپ ملک کی اکانومی کا پہیہ لانگ ٹرم بنیادوں پہ اچھے طریقے سے چلا کے اور ملک کو فائنینشلی اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ملک میں جو ہے وہ آپ انڈسٹریلائزیشن کریں اور انڈسٹری کو فروغ دینے کی پالیسیاں اپنائیں، نہ کہ ایسی پالیسیاں بنائیں کہ جس سے انڈسٹری جو ہے وہ بیٹھے. اور اس میں انہوں نے ایک تجویز دی ہے کہ ایک انڈسٹریل ریوائول فنڈ قائم کیا جائے اور اس کے لیے PSDP میں بھی فنڈ رکھے جائیں اور اس کا باضابطہ طور پہ اعلان کیا جائے اگلے مالی سال کے وفاقی بجٹ میں اور اس کو صرف اور صرف انڈسٹری کو فروغ دینے کے لیے جو ہے وہ استعمال میں لایا جائے تاکہ ملک میں اکانومی کا پہیہ چلے، روزگار کے مواقع ملیں. کیونکہ سرکار کے بس کی بات نہیں ہے کہ جو یونیورسٹی سے ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں گریجویٹس نکل رہے ہیں، ایون دیٹ کہ پروفیشنل ڈگریاں لے کے جو نکل رہے ہیں ان کو آگے جو ہے وہ روزگار اس طرح نہیں گورنمنٹ فراہم کر پاتی اور گورنمنٹ یہ پورا کر بھی نہیں سکتی کسی بھی ملک کی گورنمنٹ. یہ صرف اسی صورت میں ممکن ہوتا ہے کہ اگر آپ کی اکانومی فلورش کرے، اس میں ڈیولپمنٹ ہو، ایکسپورٹ بڑھے اور نئی فیکٹریاں نئے کارخانے لگیں اور وہاں پہ کوشن نکلے اور یہ پڑھے لکھے لوگ وہاں پہ جا کے کچھ جاب کریں اور جو
अपना कारोबार करना चाहते हैं तो उनके लिए इन्वायरमेंट ऐसा हो कि वो पढ़ लिख के अपनी स्किल्स को नए जो है वो एवेन्यूज़ खोलने के लिए और नए जो है वो रोज़गार के मौके पैदा करने के लिए, नए बिजनेस खड़े करने के लिए उनको यूटिलाइज़ कर सकें। लेकिन ये उसी सूरत में मुमकिन हो सकेगा कि अगर आपकी इकॉनमी का पहिया चलेगा। तो नाज़रीन, ये था आज तक का व्लॉग। आप देखते रहिए एक्सप्रेस न्यूज़। अपने कमेंट्स और अपने आरा से आप हमें आगाह करते रहिए। शुक्रिया।